بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وصل على أفضل الأنبياء والمرسلين، وصل على خاتم النبيين والمرسلين، وصل على شفيع المذنبين رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. سامعين كرام، ذی الحج کا جو مہینہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے، یہ قربانی کا مہینہ ہے، یہ حج کے دن، یہ جو ہے حج والا مہینہ ہے، یہ بڑی ہی برکتوں عظمتوں والا مہینہ ہے. قربانی کے جو 3 دن ہیں یہ بڑے ہی قیمتی دن ہیں، یہ بڑی ہی قیمتی راتیں ہیں. تو یہ جو 3 دن ہیں ان کو ضائع نہیں کرنا. میں آپ کو ایک مخصوص عمل بتا رہا ہوں، ایک خاص وظیفہ بتا رہا ہوں. یہ وظیفہ جو ہے یہ نہایت ہی مختصر سا یہ وظیفہ ہے، لیکن نہایت ہی پاورفل وظیفہ ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ یہ صرف 3 دن کا وظیفہ ہے. قربانی کی جو 3 دن ہیں، 3 دن یہ وظیفہ کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی ہے. انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ مسائل جو ہیں وہ حل ہونا شروع ہو جائیں گے. جس کسی بھی حاجت کے لیے پڑھیں گے انشاءاللہ العزیز وہ حاجت پوری ہوگی. جس مقصد کے لیے پڑھیں گے انشاءاللہ العزیز اس مقصد میں کامیابی ملے گی. تو اس وظیفے کی جو ہے اجازت عام ہے، اجازت لینے کی ضرورت نہیں. شرط صرف یہ ہے کہ صرف اور صرف جائز حاجت کے لیے کرنا ہے. اس ویڈیو کو آپ نے لازماً آخر تک دیکھنا ہے، مکمل دیکھنا ہے، تاکہ آپ کو اس وظیفے کی جو ہے صحیح سمجھ آ سکے اور آپ اس سے مکمل طور پر فائدہ اٹھا سکیں. نہ صرف آپ جو ہے مستفید ہوں گے اس سے، بلکہ انشاءاللہ العزیز آپ کے جو فیملی ہی آپ کے گھر والے ہیں وہ بھی اس وظیفے کی برکات سے مستفید ہوں گے انشاءاللہ العزیز. تو اس وظیفے کو جو آپ نے کرنا ہے، دن کے ٹائم کرنا ہے. بعد نماز فجر کر سکتے ہیں، بعد نماز ظہر کر سکتے ہیں، بعد نماز عصر کر سکتے ہیں. ان 3 نمازوں میں سے کوئی بھی ایک نماز منتخب کر لیں، کوئی بھی ایک وقت منتخب کر لیں، اور 3 دن اسی وقت پر جو ہے آپ نے بلا نغ، یعنی کہ 3 دن مسلسل جو ہے اس وظیفے کو کرنا ہے. 3 دن کا صرف یہ وظیفہ ہے اور مختصر سا یہ وظیفہ ہے. یہ وظیفہ جو ہے یہ سورۃ الکوثر کا وظیفہ ہے. قرآن پاک کی سب سے مختصر، سب سے چھوٹی یہ سورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَاصْلِ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَادِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. تو صرف 3 آیات ہیں اس سورت کی. تو اس سورت کو آپ نے 3 دن، یعنی کہ اس سورت کا 3 دن آپ نے وظیفہ کرنا ہے. میں آپ کو یہ تجویز دیتا ہوں، یہ مشورہ دیتا ہوں کہ آپ اس وظیفے کو بعد نماز عصر کیا کریں. تو بعد نماز عصر، نماز سے فارغ ہونے کے بعد، معمولات سے فارغ ہونے کے بعد، اول آخر آپ نے 11 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور درمیان میں جو ہے 129 بار جو ہے آپ نے سورۃ الکوثر پڑھنی ہے. کتنی بار پڑھنی ہے؟ 129 مرتبہ جو ہے آپ نے سورۃ الکوثر پڑھنی ہے. تو بعد نماز عصر اس وظیفے کو کر لیا کریں. چاہے تو ظہر کے بعد بھی کر سکتے ہیں، چاہے تو بعد نماز فجر بھی کر سکتے ہیں، لیکن مغرب کی نماز سے پہلے پہلے آپ نے اس وظیفے کو لازماً کر لینا ہے. کوئی بھی ٹائم مقرر کر سکتے ہیں.
तो मेरी सजेशन यही है कि बाद नमाज असर करें। तो अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक, दरमियान में 129 बार जो है आपने सूरत अल कौसर पढ़नी है, और सूरत अल कौसर पढ़ने के बाद आपने दुआ मांगनी है। दुआ मांगने का तरीका यह है कि सबसे पहले आपने सूरत फातिहा पढ़नी है, फिर दुरूद पाक पढ़ना है, और उसके बाद जो है 21 मरतबा जो है आपने या ज़ल जलाली वल इकराम पढ़ना है, और उसके बाद जो है आपने दुआ मांगनी है अपनी हाजत पूरा होने के लिए, अपने मकसद में कामयाबी के लिए। फिर सूरत फातिहा पढ़नी है, फिर दुरूद पाक पढ़ना है, इस तरह आपकी दुआ जो है वो मुकम्मल होगी। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस 3 दिन के वजीफ़े से अल्लाह ताला के फजल व करम के साथ पहाड़ जैसी मुश्किलात भी जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, आसानियाँ पैदा हो जाएंगी, ज़िंदगी जो है वो पुरसकून हो जाएगी। जिस मकसद के लिए पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ उस मकसद में कामयाबी मिलेगी। जिस हाजत के लिए पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो हाजत ज़रूर पूरी होगी। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम मुमिनीन मुस्लिमीन की तमाम जायज़ हाजतों को पूरा फरमाए। आमीन व आखिर दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।